बड़ी उम्र के वो अफराद जो कि बचपन में कुरान करीम ना पढ़ सके या पढ़ा तो है लेकिन लहजा तलफ़ुज़ अदायगी दुरुस्त नहीं है, उनके लिए हमारा ऑनलाइन व्हाट्सएप पे कोर्स जारी है। आज उस कोर्स का हमने सबक नंबर 81 पढ़ना है। इससे पहले के इसबाक वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आई बटन में मौजूद है। उन इसबाक को आप लाजमी से देखें और सुनें। वीडियो को आप अपने दोस्तों अहबाब में लाजमी से शेयर कीजिए, वीडियो को लाजमी से लाइक कर दें। आज हमने सबक स्टार्ट करना है जी आयत नंबर 11 नंबर आयत से आगे स्टार्ट करना है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलकुम निस्फ़ु मा तारका। यहाँ पर इस पूरे हिस्से में सिर्फ मीम को लंबा किया जाएगा क्योंकि मीम के ऊपर ज़बर आगे अलिफ है, बाकी कोई हरफ लंबा नहीं करना। अज़वाजुकुम, अज़वा वाव को लंबा करेंगे, वाव के ऊपर ज़बर आगे अलिफ है। अज़वाजुकुम इल्लम यकुल लहुन्ना वलद। यहाँ देखिए जी कोई हरफ लंबा तो नहीं हो रहा, लेकिन वो उसूल यहाँ पर अप्लाई होगा कि जहाँ पर जज़म और शद वाला हरफ इकट्ठा हो तो जज़म वाला हरफ नहीं पढ़ा जाएगा। देखिए इन नून के ऊपर जज़म है, लाम के ऊपर शद है, तो यहाँ पर नून नहीं पढ़ा जाएगा, हमज़ा को डायरेक्ट आगे लाम के साथ मिलाएंगे। इल्लम, ठीक है, आगे यकुन लहू, यकुन नून के ऊपर जज़म है, लाम के ऊपर शद है, तो नून यहाँ पर नहीं पढ़ा जाएगा। यकुल लहुन्ना वलद, ये वलद यहाँ पर हम वक़फ़ कर रहे हैं तो दो पेशें जो है ये ख़त्म हो जाएंगी। फ़इन काना, काना के काफ को लंबा करेंगे, ज़बर के बाद अलिफ है। लहुन्ना वलदुन फलकुमुर रुबुउ, कोई हरफ लंबा नहीं हो रहा जी, ध्यान से अच्छी तरह लफ्ज़ कोई लंबा नहीं करना। फलकुमुर रुबुउ मिम्मा, दूसरी मीम को लंबा करेंगे, ज़बर के बाद अलिफ है। मिम्मा तरकना मिन बअदि वसिय्यतिन यूसीना, यहाँ तक जी वसिय्यतिन के अंदर कोई हरफ लंबा नहीं हो रहा। आगे यूसीना, यूसीना के या को लंबा करेंगे, या के ऊपर पेश आगे वाव, और स्वाद को लंबा करेंगे, स्वाद के नीचे देर आगे या आ रही। यूसीना बिहा, बिहा के हा को लंबा करेंगे। औ दैन, दैन के अंदर कोई हरफ लंबा नहीं करना, ना इसको मजहूल पढ़ना, दैन नहीं पढ़ना। औ दैन, ये दो ज़ेरें जो है वो ख़त्म हो जाएंगी वक़फ़ की वजह से। वाला हुन्नर रुबुउ, ये देखिए कोई हरफ लंबा नहीं करना लेकिन शद्दे साथ साथ करते रहना। वाला हुन्नर रुबुउ मिम्मा तारकतुम, मिम्मा के दूसरे मीम को लंबा करेंगे। मिम्मा तारकतुम ये देखो वही लफ्ज़ लंबा कोई नहीं होगा लेकिन यहाँ पर जज़म शद वाले हरफ इकट्ठे हैं। इल्लम यकुल लकुम वलद, कोई हरफ लंबा नहीं हो रहा जी। फ़इन काना, काफ को लंबा करेंगे, ज़बर के बाद अलिफ है। लकुम वलदुन फलहुन्ना सुमुनु, ये अच्छी तरह मशक कीजिएगा जी, ये शद और शद एक दूसरे के साथ आगे मिल भी रही है। फलहुन्ना सुमुनु मिम्मा तरकतुम, मिम्मा के दूसरे मीम को लंबा करेंगे। तरकतुम मिन बअदि वसिय्यतिन, कोई हरफ लंबा नहीं हो रहा जी। तूसूना, ता को लंबा करेंगे, सवाल को भी लंबा करेंगे क्योंकि पेश के बाद वाव आ रही है। तूसूना बिहा, बिहा के हा को लंबा करेंगे। औ दैन, ये वही लफ्ज़ है, लंबा नहीं करना, मजहूल नहीं पढ़ना। व इन काना, काना के काफ को लंबा करेंगे। रजुलुई यूरसु, रजुलुई यूरसु, या को लंबा करेंगे, पेश के बाद वाव आ रही है। यूरसु कलालतन, पहले लाम को लंबा करना है जी, पहले सिर्फ पहले लाम को, बाकी नहीं कोई हरफ लंबा करना। कलालतन अविमराअतुन, कोई हरफ लंबा नहीं, वाव को डायरेक्ट आगे मीम के साथ मिलाना है। अविमराअतुन, कोई हरफ लंबा नहीं। वालाहू, वालाहू के हा को लंबा करेंगे, हा के ऊपर उल्टा पेश है। अखुन औ उख्तुन, ये अच्छी तरह जी समझ ले, आखुन नहीं इसको पढ़ना, अखुन, हम ज़बर आ खा दो पेश खुन, अखुन, अखुन औ उख्तुन, कोई हरफ लंबा नहीं होगा यहाँ पर। फालिकुल्ली वाहिदिन, फालिकुल्ली कोई हरफ लंबा नहीं, वाहिदिन के वाव को लंबा करेंगे, ज़बर के बाद अलिफ है। वाहिदिन मिनहुमस सुदुस, कोई हरफ लंबा नहीं हो रहा लेकिन तवज्जो की ज़रूरत है, तवज्जो के साथ समझने वाला और पढ़ने वाला आज का सबक है। हाँ जी, आगे जी। फ़इन कानू, कानू के काफ को लंबा करेंगे और नून को भी लंबा करेंगे क्योंकि काफ के ऊपर ज़बर अलिफ और नून के ऊपर पेश आके वाव आ रही है। फ़इन कानू अक्सरा मिन ज़ालिका, अक्सरा कोई हरफ लंबा नहीं, ज़ालिका के दाल को लंबा करेंगे, दाल के ऊपर खड़ी ज़बर है। ज़ालिका फ़हुम शुरका, शुरका के काफ को लंबा करेंगे, बड़ी मद है 5 अलिफ के बराबर। फिर सुलूसी, कोई हरफ लंबा नहीं, सुलूसी नहीं पढ़ना इसको वरना मजहूल हो जाएगा और गलत हो जाएगा।
فی الثلث من بعد، کوئی حرف یہاں پہ لمبا نہیں کرنا. یہاں پر دیکھیں جی یہ پیچھے بھی جو گزرے نا من بعد، یہ نون کے اوپر جزم ہے، آگے با آ رہی ہے. تو میں نے عرض کیا تھا جہاں پر بھی نون کے اوپر جزم ہو یا دو زبر دو زیر دو پیش اس کے بعد با آ رہی ہو تو وہاں پر چھوٹی سی میم لگی ہوتی ہے. یہاں پر بھی دیکھیں چھوٹی سی میم لگی ہوئی ہے تو یہاں پر میم کی آواز کے ساتھ غنہ کرنا ہے. میم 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 بعد، ٹھیک ہو گیا. وصیت یوصا، یوصا کے یا کو بھی لمبا کریں گے، صاد کو بھی لمبا کریں گے. یا کے اوپر پیش ہے واو اور صاد کے اوپر کھڑی زبر. یوصا بہا او دین، او دین اگر وقف کرتے ہیں تو دین، نہیں وقف کرتے تو دین. غیر، اس کو غیرہ نہیں پڑھنا، غیر مضار، ٹھیک ہے. یہاں پر ہم وقف کر رہے ہیں تو را کے نیچے دو زیریں ہیں یہ ختم ہو جائے گی. مضار. وصیۃ من اللہ، کوئی حرف لمبا نہیں ہوگا. وصیۃ کے اندر لفظ اللہ آگے من اللہ، یہ لفظ اللہ کھڑی زبر ہے اس کو لمبا کریں گے. واللہ علیم حکیم، واللہ لفظ اللہ کھڑی زبر لمبا کریں گے. علیم حلیم، علیم حلیم کے لام کو لمبا کریں گے کیونکہ لام کے نیچے زیر آگے یا آ رہی ہے. تلک حدود اللہ، حدود پہلی دال کو لمبا کریں گے، دال کے اوپر پیش آگے واو آ رہی ہے، اور لفظ اللہ آگے اس کو بھی لمبا کریں گے. حدود اللہ. ومن یطع اللہ ورسولہ، یطع اللہ لفظ اللہ کھڑی زبر ہے، اور ورسولہ کے سین کو لمبا کریں گے، سین کے اوپر پیش آگے واو آ رہی ہے، اور ورسولہ ہا کے اوپر الٹا پیش ہے تو اس ہا کو بھی لمبا کریں گے. ورسولہ یدخلہ جنات، جنات نون کو لمبا کریں گے کھڑی زبر ہے. جنات تجری، تجری را کو لمبا کریں گے، را کے نیچے دیر آ گیا. من تحتها الانہار، ہا کے اوپر کھڑی زبر، ہا کو لمبا کریں گے. خالدین، خا کو لمبا کریں گے، خا کے اوپر کھڑی زبر، دال کے نیچے دیر آ گیا. خالدین فیہا، فا اور ہا دونوں کو لمبا کریں گے، ہا فا کے نیچے دیر آ گیا اور ہا کے اوپر زبر آگے لف ہے. وذالک، ذالک ذال کو لمبا کریں گے، ذال کے اوپر کھڑی زبر ہے. ذالک الفوز العظیم، عظیم وا کو لمبا کریں گے، وا کے نیچے زیر آگے یا آ رہی ہے. ومن یعص اللہ، یعص اللہ لفظ اللہ کھڑی زبر، لفظ اللہ کے علاوہ کوئی حرف لمبا نہیں کرنا. ومن یعص اللہ ورسولہ، سین کو لمبا کریں گے، سین کے اوپر پیش ہے واو، اور آگے الٹا پیش ہے تو الٹا پیش والے حرف کو بھی لمبا کریں گے. ورسولہ ویتعد حدودہ، پہلی دال کو لمبا کریں گے اور ہا کے اوپر جو الٹا پیش ہے اس ہا کو لمبا کریں گے. حدودہ یدخلہ نار، یدخلہ کوئی حرف لمبا نہیں. نارن نون کو لمبا کریں گے، نون کے اوپر زبر آگے الف. نارن خالدن، خا کو لمبا کریں گے، زبر کے بعد الف ہے. خالدن فیہا، فا اور ہا دونوں کو لمبا کریں گے. وَلَهُ، وَلَهُ ہا کے اوپر الٹا پیش ہے، ہا کو لمبا کریں گے. وَلَهُ عذاب، ذال کے اوپر زبر آگے الف ہے تو ذال کو لمبا کریں گے. عذاب مہین، ہا کے نیچے زیر آگے یا تو ہا کو لمبا کریں گے. آگے دیکھیں جی واللاتی، لام کو لمبا کریں گے، لام کے اوپر کھڑی زبر ہے. واللاتی، تا کو بھی لمبا کریں گے، تا کے نیچے زیر آگے یا. واللاتی یاتین، یا کو جھٹکے کے ساتھ پڑھیں گے، یا کے اوپر زبر ہے اور حمزہ کے اوپر جزم ہے تو یا کو جھٹکا دیں گے. یاتی، آگے تا کو لمبا کریں گے. یاتین الفاحشۃ، فا کو لمبا کریں گے، زبر کے بعد الف. من نسائکم، سین کو لمبا کریں گے، بڑی مد ہے 5 الف کے برابر. فاستشہدوا، دال کو لمبا کریں گے، دال کے اوپر پیش آگے واو، باقی کوئی حرف لمبا نہیں کرنا. علیہن، اس کو علیہن نہیں پڑھنا. علیہن اربعۃ منکم، اربعۃ منکم کوئی حرف لمبا نہیں ہو رہا. فإن شہدوا، دال کے اوپر پیش آگے واو. شہدوا فامسکوہن، کاف کو لمبا کریں گے، کاف کے اوپر پیش آگے واو آ رہی ہے، باقی کوئی حرف لمبا نہیں کرنا. فامسکوہن فی البیوت، یا کو لمبا کریں گے، یا کے اوپر پیش آگے واو آ رہی ہے. فی البیوت حتی، حتی کے تا کو لمبا کریں گے، کھڑی زبر. یتوفاہن الموت، یتوفا کے فا کو لمبا کریں گے، فا کے اوپر کھڑی زبر ہے. یتوفاہن الموت او یجعل اللہ، یجعل اللہ لفظ اللہ کھڑی زبر. یجعل اللہ لہن سبیلا، سبیلا کے با کو لمبا کریں گے، با کے نیچے زیر آگے جا، اور آگے جو دو زبریں وہ وقف کی وجہ سے ختم ہو جائیں گی. سبیلا.
واللذانی زال کو لمبا کریں گے، زال کے اوپر کھڑی زبر ہے، واللذانی یاتیانہا یا کو جھٹکے کے ساتھ، اور آگے اگلی جو جان ہے یاتیا، اس یا کو لمبا کرنا ہے، یاتیانہا ہا کو بھی لمبا کریں گے، ہا کے اوپر زبر آگے الف ہے، منکم فآذوہما فا حمدہ کو لمبا کریں گے، زال کو بھی لمبا کریں گے، اور آخر سے میم کو بھی لمبا کریں گے، تو کھڑی زبر اور پیش کے بعد واو آ رہی ہے فآذو کے، فآذوہما، فَإِن تابا با کو لمبا کریں گے، تا اور با دونوں کو لمبا کریں گے، ٹھیک ہے، کیونکہ زبر کے بعد الف آ رہا ہے، فَإِن تابا وَأَصْلَحا ہا کو لمبا کریں گے، زبر کے بعد الف، فَأَعْرِضُوا ضاد کو لمبا کریں گے، ضاد کے اوپر پیش آگے واو، عَنْهُمَا میم کے اوپر زبر آگے الف، عَنْهُمَا إِنَّ اللَّهَ کَانَ کاف کانا کے کاف کو لمبا، توا واو کے اوپر شاد کر کے پھر واو کو لمبا کریں گے، توا بررحیمہ رحیمہ کے ہا کو لمبا کریں گے، ہا کے نیچے زیر آ گئی یا آ رہی ہے۔ امید ہے جی آج کا سبق آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا، اچھی طرح مشق کریں اور ویڈیو کو لازمی سے لائک، دوستوں احباب میں لازمی سے شیئر کیجیے۔ جزاک اللہ۔